मसीह के बबरकत नाम में आप सबको मेरा सलाम। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया एंड्रयूज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खवातीन बाइबल होशाना टीवी के संग। तो अजीजों, आज हम बहुत ही खूबसूरत दिन मना रहे हैं। आज वो दिन है जिस दिन हर औरत अपने आप की पहचान के लिए उस दिन को मनाती है। कहने को तो हर दिन औरत का है, औरत के बिना कोई दिन ही नहीं, लेकिन आज हम इंटरनेशनल वुमेंस डे सेलिब्रेट कर रहे हैं जो खास तौर पर तमाम औरतों के लिए है। कुरैश की हर एक औरत जो कहीं भी है उसके लिए आज का ये दिन मनाया जा रहा है। तो हम भी आज के इस दिन को आपके साथ मिलकर मनाएंगे। तो इस दिन की मुनासिबत से एक छोटी सी नज़म आपकी पेश खिदमत। औरत हूँ इंसान हूँ मैं, औरत हूँ इंसान हूँ मैं, हिम्मत की चट्टान हूँ मैं। कायनात है जिस्म अगर तो, कायनात है जिस्म अगर तो, कायनात की जान हूँ मैं। ज़र्रा हूँ पर अपने अंदर, ज़र्रा हूँ पर अपने अंदर, एक अनमोल जहान हूँ मैं। अपनी राह की हर मुश्किल को, अपनी राह की हर मुश्किल को कर सकती आसान हूँ मैं। मादर भी मैं, दुख्तर भी मैं, मादर भी मैं, दुख्तर भी मैं, इज़्ज़त हूँ और मान भी हूँ। आने वाली सब नस्लों को, आने वाली सब नस्लों को देती अपना ज्ञान हूँ मैं। ऐ इस दुनिया के दानाओं, ऐ इस दुनिया के दानाओं, मत समझो नादान हूँ मैं। औरत हूँ इंसान हूँ मैं, हिम्मत की चट्टान हूँ मैं। औरत हूँ इंसान हूँ मैं, हिम्मत की चट्टान हूँ मैं। तो वंस अगेन अ वेरी हैप्पी इंटरनेशनल वुमेंस डे टू ऑल ऑफ यू। और आज के इस दिन को मनाने के लिए हमने बहुत सी खूबसूरत खवातीन को आज अपने प्रोग्राम में मदा किया है। तो सबसे पहले मैं अपने मेहमानों से आप सबको मिलवाती हूँ। तो मिसेस सना, वेलकम टू आवर स्टूडियोज। Thank you, Miss. मिसेस नरगिस, वेलकम टू आवर स्टूडियोज। मिसेस बिमला, वेलकम टू आवर स्टूडियोज। मिस रुबैका खान, वेलकम टू आवर स्टूडियोज। तो आज हम अपने मेहमानों के साथ औरत के कुछ अनोखे, कुछ खूबसूरत किरदारों के बारे में सीखेंगे और हम मिलकर आज के इस आलमी दिन को मनाएंगे। तो सबसे पहले हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा तौर पर आगाज़ करेंगे दुआ के साथ, और मैं चाहूँगी कि मिस रुबैका खान आप हमारी दुआ में रहनुमाई करें। मेहरबान कुदूस खुदा, हम तेरे शुक्रगुजार हैं कि तू हमेशा से हमारा खुदा रहा है। तू हमारा खालिक है, मालिक है। तेरे खल्क करने से आए खुदावंद हम इस दुनिया में अहम मकाम हासिल करते हैं, और तुझी के प्यार करने के वसीले से आए खुदावंद हम ख़ानदानों में माशरती तौर पर कलीसिया में बरकत पाते हैं। हम तेरे शुक्रगुजार हैं। आज के इस सारे प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हैं। हमारा मुआवन और मददगार रहे, ताकि ऐ खुदावंद हम तेरे कलाम से जो बातें शेयर करते हैं माशरती नुक्ता नज़र से, सियासी नुक्ता नज़र से, उसमें तेरी बरकत हर एक सुनने वाले को मिले। यीशु मसीह के कुदूस और जलाली नाम में मांगते हैं, आमीन। तो अजीज़ों, आइए अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि वुमेंस डे आखिर है क्या, हम इंटरनेशनल वुमेंस डे क्यों मनाते हैं, इसका पस मंज़र क्या है, और सबसे पहले ख़वातीन का ये आलमी दिन कब और क्यों मनाया गया। तो इसके लिए मैं दावत देती हूँ मिसेस सना, आप हमें बताएं कि ख़वातीन के इस आलमी दिन का पस मंज़र क्या है। थैंक यू मिस सोनिया। असल में जब हम इसकी हिस्ट्री को देखते हैं तो तब वुमेंस जो थी वो इतनी इक़्तिदार में नहीं थी, और तब उनको इतने सोशली भी राइट्स हासिल नहीं थे। लेकिन ये जो वाक़या है, जब ये स्टार्ट हुआ दिन, तब सोशली और एज ए वर्किंग वुमेन उनको वो राइट्स हासिल नहीं थे। तो 1857 में इस दिन को बाकायदा मनाया गया 8 मार्च को। लेकिन उससे पहले 1905 में तकरीबन कोई 1500 वुमेंस ने एक मार्च की, और उस मार्च का जो मकसद था कि वुमेंस को एक तो जो उनके ड्यूटी आवर्स हैं उनमें एक अच्छा पैकेज मिल सके, फिर उनको जो पे किया जाता है वो उनकी पे जो है वो स्मार्ट पे होनी चाहिए, मतलब जैसे मर्दों को किया जाता है वैसे ही उनको भी एक्सेप्ट किया जाए। और जो तीसरी वजह थी कि उनको वोट का भी हक दिया जाए। इस तौर से उन्होंने ये मार्च किए और फिर इस दिन को बाकायदा तौर पे मनाया गया। और एक जो मज़े की बात है, इस दिन को वो जो सेलिब्रेट करते हैं उसमें 3 कलर्स वो हाईलाइट करते हैं। उसमें एक है पर्पल,
اور ایک ہے گرین اور وائٹ. پرپل جو ہے اس کا مقصد ہے کہ جسٹس، ہمیں انصاف ملے، اور گرین جو ہے وہ امید کرتی ہیں، ان کو ہوپ ہے کیسا ہوگا، اور جو وائٹ ہے پیورٹی کا، کہ صاف شفاف جو رائٹس ہے وہ ان کو ملنے چاہیے. بالکل بالکل. تو یہ اس ٹائم میں ایک چیز ہائی لائٹ ہوئی اور پھر اس کو آگے لے کے چلا گیا، اور پھر اس پہ غور کیا گیا، اور پھر اس کے بعد وومنس کو اسی طرح سوسائٹی میں پروفیشنلی ان کو آگے لایا گیا تاکہ وہ بھی دوسرے لوگوں کی طرح جو ہے وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکیں کہ وہ دنیا میں ایز اے وومن، ایز اے جس کریکٹر میں بھی ہیں وہ کیا کچھ کر سکتی ہیں. کیونکہ وہ بالکل مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں، تو پھر رائٹس پہ ان کے ایکول ہی ہونے چاہیے تھے. اور آج شاید اسی وجہ سے ہم جو ہیں اس سوسائٹی میں بڑے اعتماد کے ساتھ اپنے کاموں کو انجام دے رہے ہیں، کیونکہ تب کے جو فیصلے کیے گئے کہ عورت کو بھی مردوں جیسے سملر حقوق ملنے چاہیے، ان کو وہی سیلری پیکج ملنا چاہیے جو ایک مرد کو آفر کیا جاتا ہے. عورت کو کہیں نہ کہیں کمزور سمجھا جاتا ہے کہ شاید وہ مرد جتنی محنت نہیں کر سکتی، لیکن اگر ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں تو عورت کو مرد کے برابر کا رتبہ دیا گیا ہے، اور عورتیں وہ ہر کام کر سکتی ہیں جو مرد کر سکتے ہیں. تو آج کے دور میں ہمیں بھی چاہیے کہ شانہ بشانہ مردوں کے چلیں اور اپنے آپ کو کبھی بھی مردوں سے کم نہ سمجھے، کیونکہ خداوند نے ہمیں تخلیق کا حصہ دار بنایا ہے، خداوند نے اپنے ماسٹر پلان میں ہمیں شامل کیا ہے. تو ایک عورت کو جب خدا نے اپنا حصہ دار بنا دیا، خدا نے اپنے ماسٹر پلان میں شامل کر لیا، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم آج کے ان مردوں کے ساتھ بھی شانہ بشانہ مل کر کام کر سکتے ہیں. میم ہمیں مزید بتائیے آج کے اس دن کے حوالے سے. جی ضرور، میں بتانا چاہوں گی. آپ نے جو تخلیق کی بات کی ہے یہ بڑی ہی خوبصورت بات ہے، اور دنیا میں عورت کا جو انٹروڈکشن ہوا ہے، دنیا میں جو عورت کا آنا ہوا ہے، میں اس کے بارے میں بتانا چاہوں گی. ہوا کو جب خدا نے بنایا تو آدم کی پسلی میں سے بنایا، سو یہ اس کی باڈی کا ایک بڑا قریب حصہ ہے اور رسپیکٹڈ ہے. اور پھر ایک جو خاص بات ہے، خدا نے کہا کہ یہ اس کی مددگار ہے، مطلب اس کے ساتھ کھڑی ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے. اور تیسری کہ وہ اس کی بیوی ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے جسم کا حصہ ہے. مرد جو ہے وہ ہیڈ ہے اور عورت جو ہے وہ باڈی ہے، اور ہیڈ جو ہے وہ باڈی کو پروٹیکٹ کرتا ہے اور وہ اس کی پروٹیکشن میں ہے. اور پھر جو تیسری بات ہے، اس ریلیشن کو خدا نے بہت رسپیکٹ دی، ترجیح دی، کیونکہ لکھا ہے کہ تو اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا لیکن اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا. چھوڑنا مطلب یہ نہیں کہ ان کو اگنور کرے گا، مطلب اس کی پریفرنس ہے، وہ اہم ہے زندگی کے ہر فیصلے میں، زندگی کے ہر قدم میں. فیملی کے جو بھی پلانز ہیں، بچوں کے بارے میں جو بھی ایچ اینڈ ایوری تھنگ گھر میں چلے گا، وہ اس کے ساتھ کھڑی ہوگی، وہ اس کی مددگار ہوگی، لیکن ہیڈ جو ہے وہ اس کا ہسبینڈ کرے گا. اور یہ خدا نے ایک بڑا ہی خوبصورت تعلق اور ایک بڑی خوبصورت کریشن جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائی. بالکل بالکل. اور یہی بات جو ہم آج منا رہے ہیں، جو دن ہم منا رہے ہیں، وہ اسی لیے منا رہے ہیں کہ ان تمام عورتوں تک یہ پیغام ہمارا جائے کہ وہ کوئی عام ہستی نہیں ہے، وہ اپنے آپ میں بہت خاص ہیں، بہت اہم ہیں. وہ چاہے پھولوں کی طرح بہت نازک سی ہیں، لیکن وہ ایک فولادی چٹان کی طرح مضبوط بھی ہیں. تو عزیزوں، آئیے آج کے اس عنوان کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور عورت کے ایک اور کردار کے بارے میں سیکھتے ہیں. ہم معاشرے میں بہت سی خواتین رہتی ہیں، لیکن اگر یہی خواتین ایک دوسرے کی مددگار بن جائیں تو ہمارا معاشرہ پھولوں کی طرح مہکنے لگ جائے گا. کبھی کبھی خواتین ہی خواتین کی دشمن بن جاتی ہیں، وہ ان کے پیروں کو کھینچتی ہیں، ان کو آگے بڑھنے نہیں دیتی. لیکن آج ہم سیکھیں گے کہ کس طرح خواتین کی مددگار بن سکتی ہیں اور کس طرح ہم اپنے اس معاشرے کو ایک اور اچھا روپ دے سکتے ہیں. تو اس عنوان کو سیکھنے کے لیے میں مسز نرگس کو دعوت دوں گی کہ وہ ہمیں اس عنوان خواتین کی مددگار کے بارے میں کچھ بتائیں. تھینک یو مس سونیا. بہت اچھا آپ نے بھی بیان کیا اور بیٹی نے بھی بہت اچھا بیان کیا ہے. تو ہم اسی مد نظر کو رکھتے ہوئے میں بھی تھوڑا سا بیان کروں گی کہ خداوند یسوع مسیح نے ہی شروع سے ہی ایک عورت کو چنا. اس نے کہا کہ عورت کی نسل سے ایک بچانے والا پیدا ہوگا اور وہ اس کی ایڑی کو کاٹے گا. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ عورت کا ذکر کیا کہ عورت کی کوئی نسل نہیں ہوتی،
لیکن خداوند نے سٹارٹ ہی عورت سے لے کر ہم دیکھتے کہ اینڈ تک خداوند یسوع مسیح نے عورتوں کو بڑی عزت دی ہے، ترجیح دی ہے، اور ایک نجات کے بڑے منصوبے کو عورت کے ذریعے سے پورا کیا۔ دوسرا ہم دیکھ سکتے کہ نہ صرف معاشرے میں رہتے ہوئے ایک عورت کو عام سا دیا گیا، اس کو بڑی صلاحیت دی گئی، اور اس کو کلیسیا میں، خاندان میں ایک بہت بڑی عزت ملتی رہی ہے۔ تو جس میں ہم دیکھ سکتے ہیں، میں آج ایک عورت کے کردار سے، نہ وہ ایک بیوہ عورت ہے، ہم اس کے بچوں کے بارے میں نہیں جانتے، اس کے شوہر کب فوت ہوا، کب کیا ہوا، لیکن ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بیوہ عورت کس قدر دوسروں کی مددگار ثابت ہوئی، کیونکہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب تک ہم مسیح یسوع میں ہوتے ہوئے، جیسے اس نے ہماری فکر کی، ہمیں ترجیح دی، ہماری زندگیوں میں اپنا گہرا کام کیا ہے، اور ہمیں صلاحیت دی ہے، خوبیاں ڈالی ہیں، روح القدس کی تحریر سے ہم خداوند کے اس منصوبے کو سمجھ سکتے ہیں۔ تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک عورت کے کردار پہ ہم غور کریں گے، وہ آپ میرے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ اعمال کی کتاب اور اس کا 9واں باب اور اس کی 36 آیت سے آج جو ایک عورت کے کردار پہ غور کریں گے، یہ مجھے اس لیے اچھا لگا کہ اس کے جو ذمہ داریاں ہیں اور اس کا جو کردار ہے دوسرے لوگوں کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے، کہ ہم کس طرح سے اپنے ہنر سے، اپنے کردار سے، اور کس طرح ہم دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں۔ تو ہم دیکھ سکتے ہیں یہ مدد کلیسیا میں بھی ہو سکتی ہے، خاندان میں، پڑوسیوں میں بھی، اور پسماندہ لوگوں میں بھی ایسی مدد ہو سکتی ہے۔ آئیں میرے ساتھ خداوند کے زندہ کلام میں سے دیکھیں گے، اعمال 9 باب اس کی 36 آیت سے لے کر 43 آیت تک اس کی تلاوت کریں گے۔ بائبل مقدس میں یوں مرقوم ہے، اور یافا میں ایک شاگردہ تھی تبیتا نام، جس کا ترجمہ ہرنی ہے۔ وہ بہت ہی نیک کام اور خیرات کیا کرتی تھی۔ انہی دنوں میں ایسا ہوا کہ وہ بیمار ہو کر مر گئی، اور اسے نہلا کر بالا خانہ میں رکھ دیا۔ اور چونکہ لدیا یافا کے نزدیک تھی، شاگردوں نے یہ سن کر پترس وہاں ہیں 2 آدمی بھیجے، اور اس سے درخواست کی کہ ہمارے پاس آنے میں دیر نہ کر۔ پترس اٹھ کر ان کے پاس ہو لیا۔ جب پہنچا تو اسے بالا خانہ میں لے گئے، اور سب بیوائیں روتی ہوئی اس کے پاس آ کھڑی ہوئیں، اور جو کرتے اور کپڑے ہرنی نے ان کے ساتھ میں رہ کر بنائے تھے دکھانے لگیں۔ پترس نے سب کو باہر کر دیا اور گھٹنے ٹیک کر دعا کی، پھر لاش کی طرف متوجہ ہو کر کہا، اے تبیتا اٹھ۔ بس اس نے آنکھیں کھول دی اور پترس کو دیکھ کر اٹھ بیٹھی۔ اس نے ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا اور مقدسوں اور بیواؤں کو بلا کر اسے زندہ ان کے سپرد کیا۔ یہ بات ساری یافا میں مشہور ہو گئی، اور بتیرے خداوند پر ایمان لے آئے، اور ایسا ہوا کہ وہ بہت دن یافا میں شمعون نام دباغ کی ہاں رہا۔ آمین آمین۔ ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں یافا میں ایک شاگرد، پہلی تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ شاگرد کا لفظ ہے، ٹھیک ہے۔ شاگرد کا کیا مطلب ہے؟ سیکھنے والی، ٹھیک ہے، اور کوئی اس کا استاد ہے جو تعلیم دیتا ہے، جو اچھی تربیت کار ہے، اس کی جو نصیحت کار ہے۔ اور پھر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جو شاگرد لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ سیکھا ہوا اور سکھانے والا، ٹھیک ہے، سیکھا ہوا اور سکھانے والا۔ آج کے دور میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کلام سے اور خدا کے لوگوں سے نہیں سیکھنا چاہتے، بلکہ وہ بہت سارے ادھر ادھر کی نقل کرتے ہیں یا دوسروں کو دیکھ کے فالو کرتے ہیں، اور چاہے وہ دوسروں کے لیے یہ کردار بابرکت ہو یا نہ ہو۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں ایک خوبصورت کردار اس میں نظر آتا ہے کہ یہ ایک عورت کس قدر تربیت یافتہ نظر آتی ہے،
और सीखने वाली और फिर आगे सिखाने वाली भी बन जाती है, दूसरों की मददगार साबित होती है। और तबीता के नाम का मतलब है हिरनी, ठीक है। हिरन जो था, पता चलता है कि वो पानी का बहुत प्यासा होता है ना, और उसकी जो भाग दौड़ है वो भी बहुत ज़्यादा है, भागने वाला भी जानवर है। और ये पानी जितना ये अपने अंदर ले सकता है उतना ही कम पड़ जाता है, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा इसके लिए पानी इसको स्टोर करना पड़ता है अपने अंदर। तो हम देख सकते हैं कि ये जितनी ये पानी की मिसाल हम देख सकते हैं, इससे सीख सकते हैं, उतनी ही इसकी ज़िंदगी खूबसूरत नज़र आती है। तो हम देख सकते हैं कि इसमें कि बहुत ही नेक काम और खैरात किया करती थी। ये दोनों चीज़ें जो उसकी ज़िंदगी में नेक किरदार, चाल चलन पेश करता है, और ज़िंदगी में जो खूबियां हैं नेक वो जाहिर करना, ठीक है। जो कुछ इंसान के अंदर होता है वो मजबूर होता है कि मैं किस तरह से कलीसिया में या दूसरों की मदद करने के लिए पेश रह कर उनकी हेल्प कर सकूं, ताकि किसी न किसी तरीके से कमज़ोर लोगों को आगे लेके जा सकते हैं। तो इसमें ये खूबी पाई जाती थी कि ये नेक काम करने में, नेक किरदार अदा करने में, नेक सोच को इस्तेमाल करने में वो पेश रहती थी औरतों के साथ, कलीसिया के साथ और अपने मिलने जुलने के लोगों के साथ। फिर दूसरा लफ्ज़ जो आता है वो है खैरात। इसमें पता चल रहा है कि देने वाली औरत, ठीक है। इसमें हम देख सकते हैं कि मुआशरे में रहते हुए इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो देने के लिए तैयार नहीं होते, लेने के लिए तैयार होते हैं। ख़ास तौर पे हम जब बेवाओं को देखते हैं तो जिसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वो क्या करती हैं, यही बात उनका एक वसीला बन जाता है कि अभी हमें क्या मिलेगा, कुछ ना कुछ उधर से मिल जाएगा, उधर से मिल जाएगा। लेकिन इसके बारे में कलाम बता रहा है कि वो खैरात किया करती थी, यानी कि देने वाली औरत थी, दूसरी की हेल्प करने वाली, दूसरों को सहारा देने वाली थी, ज़रूरतमंदों की ज़रूरत को पूरा करती थी। आज के मुआशरे में महंगाई के ताल्लुक से हर कोई खींचने वाला लोग है, देने वाला कम होता है। तो हम देख सकते हैं कि कलाम के रूप को और कलाम को सामने रखते हुए अगर हम ये बात सीखते हैं तो हमें ज़रूर इस किरदार को अपने अंदर लेना है और दूसरों को ये बात सिखानी है, ताकि हम बेहतर से बेहतर तौर से हम इस खिदमत के काम को आगे लेके जा सकते हैं और अच्छा किरदार अदा कर सकते हैं। ये बहुत ज़रूरत हमें इस बात की समझने की ज़रूरत है कि हम किस तरह से हम ये काम कर सकते हैं। हम अगर पढ़ेंगे नहीं हवाला, लेकिन ज़बूर की किताब में लिखा हुआ है 50 ज़बूर में उसकी 23वीं आयत में कि जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है वो मेरी तमजीद करता है और उसको मैं उसके चाल चलन को, और आखिर में ये लिखा कि मैं उसको अपनी नजात दिखाऊंगा। खुदा जब हम खैरात के काम करते हैं, नेकी काम करते हैं, तो खुदा इसका अजर बहुत बड़ा देता है। आसमान पर भी अजर है और इस ज़मीन पर भी हमें अजर मिलता है। और तीसरा जो इसमें पॉइंट नज़र आता है कि वो बीमार हो जाता है। आखिर इंसान क्या होता है कि जब थक जाता है मेहनत करके, वो बीमार पड़ गई है, तो बीमारी उसकी ऐसी थी कि आखिरकार वो डेथ हो जाती है। जब डेथ हो जाती है तो उसे नला धला कर बिल्कुल रेडी बाला खाना में रख देते हैं। जैसे आज के दौर में हम देखते हैं कि जब उसे बॉक्स में डाला जाता है तो एक ऐसी जगह अरेंज की जाती है जहाँ बहुत सारे लोग होते हैं, उनके सामने रखा जाता है ताकि उसके लिए जनाजा पढ़ा जाए, उसकी शुक्रगुजारी की जाए, दुआ की जाए। तो इसके लिए भी यही समा था कि उसको रेडी किया गया था सब कुछ। लेकिन बावजूद इसमें एक ख़ास खूबी देखते हैं तो जो मुकद्दस लोग हैं और भी उधर शागिर्द थे। यहाँ लिखा है शागिर्दों ने ये सुन कर के वहाँ पतरस है याफा में, तो उसको बुलवाया, ताकि अभी भी शायद ये नहीं पता चल रहा कि उसको जनाजे के लिए, दुआ के लिए बुलाया गया, उनका क्या ख्याल था, क्या मान था। लेकिन जब पतरस को वहाँ से बुलाया गया तो लिखा बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए थे, और जब पतरस आया तो उन सबको उन्होंने बाहर निकाला और फिर क्या किया
کہ ان کو باہر جب نکالا تو گھٹنے ٹیک کر پطرس نے خدا سے دعا کی، اور خداوند نے اس کلیسیا کے لیے، ان مقدس لوگوں کے لیے، ان شاگردوں کے لیے جو اکٹھے ہوئے تھے اس کی محبت میں، اس کی عقیدت میں، دکھ میں، تو ایک بہت بڑا معجزہ دکھایا کہ خداوند نے جب اس نے دعا کی تو لکھا ہے وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا تو وہ اٹھ بیٹھی اور وہ زندہ ہو گئی۔ خداوند کا شکر ہو کہ خدا، ہمارا قدرت والا خدا، ہمیں زندہ کر سکتا ہے، زندگی دے سکتا ہے۔ وہی ہے جو مردوں کو جان دے سکتا ہے، ڈال سکتا ہے، اور وہ مردوں میں سے خود بھی جی اٹھا اور وہ اپنے لوگوں کو بھی جی اٹھنے کی وہ قدرت دکھا کر ہماری زندگیوں میں گہرا کام کرتا ہے۔ تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جب ان کو سب لوگوں کو، مقدس لوگوں کو، بیواؤں کو بلا کر انہیں زندہ ان کے سپرد کیا تو وہ ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی، تو وہ سب لوگ شکر گزاری کرنے لگے۔ اور اس سبب سے جب خدا میرے اور آپ کی زندگی میں بڑا کام کرنا چاہتا ہے، جس کے پیچھے خدا کا مقصد بھی ہے۔ وہ کیا مقصد ہے؟ کہ کمزور لوگ جو خدا سے دور ہیں وہ خداوند پر کیا لائیں؟ ایمان لائیں۔ اسی لیے خدا نے، ہم نے سٹارٹ لیا کہ وہ نیک کام کرتی تھی، خیراتی کام کرتی تھی، اور یہی کام کہ خدا جب میرے اور آپ کے وسیلے خواتین میں کام کرنا چاہتا ہے تو خدا چاہتا ہے کہ ہم دوسروں کو بچانے والے بن سکے اور دوسروں کی ہیلپ کر کے دوسروں کو اٹھا کھڑا کرے، تاکہ خدا یسوع مسیح نے بھی کہا ہے، تھکے ماندے بہت سے دبے ہوئے لوگ سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ خدا ہمیں اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ گاڈ بلیس یو میم۔ بڑی خوبصورتی سے مسز نرگس نے ہمارے لیے بیان کیا کہ کس طرح خواتین کی مدد کر سکتی ہیں، اور کس طرح تبیتا جو کہ خداوند خدا کی شاگرد تھی، کیسے اس کی زندگی میں یہ معجزہ ہوا، اور پطرس کے وسیلے سے پطرس نے جب اس کے لیے دعا کی تو وہ مردوں میں سے مر چکی تھی اور بالکل اپنی آخرت کی تیاری میں تھی، اور کس طرح وہ جی اٹھی۔ تو اسی طرح ہماری زندگیوں میں بھی خدا بڑے بڑے معجزے کرتا ہے۔ ہم آج کے اس عالمی دن پر آگے مزید سیکھیں گے، لیکن ابھی وقت ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، تو آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد۔